आइए खुदा के कलाम को सुने इस संडे सर्विस की इबादत में। और आज अशायर बानी भी है और हम न्यू ईयर के मौका पर खुदा के कलाम को सुनने जा रहे हैं। आप सबकी तवज्जो चाहता हूँ और मतवज्जा हूँ खुदा के कलाम की तरफ पर, ताकि आप खुदा के कलाम को दिल से सुन सकें। और मैं आपके बीच में एक बार फिर आयत को पढ़ने लगा हूँ। यूहन्ना की इंजील बाब नंबर 15 जो अभी पढ़ी गई थी, और इस की आयत नंबर 16 में लिखा है कि तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया और तुमको मुकर्रर किया कि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे, ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे। मैं तुमको इन बातों का हुक्म इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। खुदावंद इस कलाम की वसीला खुदा हम सबको बरकत दे। सारी जमात के खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आइए खुदा का कलाम सुने जी। आज हम चूंकि न्यू ईयर के अंदर दाखिल हो चुके हुए हैं, नए साल में खुदा ने हमें दाखिल कर लिया। हमें खुदा ने क्या किया है? ठीक है, दाखिल किया। जानती हो क्यों किया? जानती हो क्यों किया? क्या लिखा है? यीशु ने अपने शागिर्दों को, अपने डिसाइपल को, हमारियों को कहा कि तुमने मुझे नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया, इसलिए मैंने तुम्हें नया साल दिया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा ने हमें क्या दिया है? नया साल। इसलिए खुदा ने हमें चुना है। क्या किया? आपको पता होगा कि पहला आदम और जो पहली हवा थी, पहला आदम पहली हवा, खुदा ने जब उसको मिट्टी से बनाया, उसके नथनों में जिंदगी का दम फूका, तो उसके लिए नया दिन, नया महीना और नया साल का आगाज हुआ। क्या हुआ जी? नए दिन का, नए महीने का, नए साल का क्या हुआ? आगाज हुआ। अच्छा, तो उसको खुदा ने ये दिन, ये महीना, ये साल इसलिए दिया चूंकि खुदा ने उसको चुन लिया था। क्या किया था? चुन लिया था। जिस तरह आदम को चुना, हवा को चुना, इसी तरह यीशु ने अपने शागिर्दों को भी चुना। अब चुनने का मकसद क्या है? गौर से जरा सुनिएगा, चुनने का मकसद क्या है? देखिए, अगर हम कोई भी चीज चुनते हैं, ठीक है, या चुगते हैं, तो उसका कोई मकसद तो होता है ना। कोई बगैर मकसद तो नहीं हम किसी को चुनते, ठीक है, या कोई चीज चुगते हैं, कोई बगैर मकसद तो नहीं है, मकसद होता है उसका। अब यीशु का चुनने का मकसद क्या था? चूंकि ये दिन, ये महीना, ये साल जो इनको मैंने दिया है, इसलिए दिया है कि ये जाकर क्या लाएं? फल लाएं। क्या लाएं? आदम को क्या कहा था कि बाग के हर दरख्त का फल तो तुम खा सकते हो, और लिखा है कि बेरोक टोक खा सकते हो, मतलब कि मैं भी तुम्हें नहीं रोकूंगा। ऐसा फल, ठीक है जी, लाओ खाओ। अच्छा, अब खुदा जो है, जिस तरह यीशु में से होकर शागिर्दों से कलाम करता है, खुदा आज हम में से होकर, हम खादमों में से होकर कलाम करता है और कहता है कि तुमने इस साल जो चुने गए हो, मतलब आप इस फानी दुनिया से कूच भी कर सकते थे। बहुत सारे लोग साल का आगाज हुआ ही नहीं उनकी जिंदगी के अंदर, वो मर गए इसलिए कि वो चुने ही नहीं गए अगले साल के लिए, और फल ही नहीं ला सके अगले साल के लिए, मुकर्रर नहीं किए गए अगले साल के लिए, ठीक है, उनका फल कायम नहीं रह सका अगले साल के लिए। तो सुन ले, याद रहे कि यहाँ पर साफ लिखा है कि जाओ, जाकर क्या करो? फल लेकर आओ। क्या लाओ? फल। वो वाला नहीं, वो वाला नहीं
जो हवा ने आदम को ला कर दिया था, कौन सा? वो वाला नहीं, ठीक है, जिससे उनकी आंखें खुल गई, उनकी आंखें जिस्मानी हो गई। पहले उनकी रूहानी आंखें थी, वो रूहानी थे, वो रूहानी पेशवा थे, वो रूहानी खादम थे, वो खुदा के बेटे और बेटी दोनों थे। लेकिन जो ही उन्होंने वो वाला फल जिसकी बाबत खुदा ने कहा था कि ना खाना, जिस रोज खाओगे लिखे कि मर जाओगे, और फिर इब्लीस ने कह दिया कि जिस रोज तुम खाओगे मरोगे नहीं, बल्कि तुम्हारी आंखें क्या होगी? खुल जाएंगी। मतलब कि तुम नेक और बद दोनों के जानने वाले बन जाओगे। खुदा चाहता था कि ये सिर्फ नेकी को जाने, बदी को ना जाने। किसको? नेकी को ना जाने, अपना नेकी को जाने, बदी को ना जाने। तो इसलिए याद रहे, लेकिन इब्लीस ने वो काम उनकी जिंदगी के अंदर कर दिया जिससे कि वो बदी को जानने लगे। अब सुन ले, जो फल अच्छा फल नहीं लाता उसकी बाबत यूहन्ना नबी कहता है कि वो काटा और आग में डाला जाता है। क्या होता जी? काटा और आग में डाला जाता है। अब सुन लीजिए कि जब हम अच्छा फल नहीं लाते तो याद रहे, अच्छे दरख्त नहीं बनते, अच्छा फल लेकर नहीं आते तो हम काटे जाते हैं। लेकिन आदम के साथ क्या हुआ? आदम तो उसी वक्त मर गया था, रूहानी मौत लेकर, जब उसने फल खा लिया था। क्या किया था? जब उसने फल खा लिया था, यानी कि वो फल जो जिसकी बाबत खुदा ने मना किया था। अच्छा, अब उसके बाद सुनिए जरा, उसके बाद हुआ क्या? ना कि सिर्फ वो रूहानी मौत मरे, खुदा ने उनको पता क्या किया? उनको बागे अदन से निकाल दिया। क्या किया? ठीक है, निकाल दिया गया। अब एक दिन आना था कि उन्होंने सूखना था और उसके बाद वो आग में डाले जाएंगे। किसमें? लेकिन इससे पहले मौत नहीं थी। जो फल खुदा उनको लाने और खाने के लिए कह रहा था उसमें जिंदगी थी। किसमें? उसमें जिंदगी थी, उससे उन्होंने जिंदा रहना था और रहते थे। आज जरा गौर कीजिए अपनी अपनी जिंदगियों पर। इस नए साल के अंदर आप कौन सा फल लेकर आ रहे हो? आदम वाला ले आ रहे हो या हवा वाला ले आ रहे हो? खुदा वाला ला रहे हो या इब्लीस वाला लेकर आ रहे हो? कौन सा लेकर आ रहे हो? एवं ना झूठ बोली जाओ। नहीं, वो तो असी तो कलाम के मुताबिक गल कर रहे, लेकिन उंज झूठ बोलने पे असी। ठीक है, हमारे काम खुदा जैसे नहीं है, हम खुदा के फर्जंद नहीं हैं, हम इब्लीस के फर्जंद हैं। लेकिन तो भी खुदा का तरस देखो, रहम देखो, फजल देखो, हम इस लायक नहीं हैं कि नया साल हमारे लिए होता। हम काटे जाते, आग में डाले जाते, लेकिन तो भी खुदा ने अपना फजल किया। और अब ये भी सुन लो क्यों किया, उसकी दो वजह। एक वजह यह है कि खुदा ने अपने रसूलों की दुआओं की वजह से, किसकी वजह से? दुआओं की वजह से आप पर रहम किया, आपको एक और साल दिया। और दूसरे नंबर पर इसलिए दिया कि पिछले साल आप फल नहीं लाए, ठीक है, लेकिन इस साल फल लाएंगे। क्या? इस साल। अच्छा, अब गौर से सुनना, यहां पर कौन ऐसा है जिसका कोई इतवार संडे सर्विस की इबादत नहीं छुट्टी? हाथ खड़ा करके मन दसे जरा। अच्छा जी, सना कह रही है जी मेरा एक दिन ते है ना, ये देखो बैठया ना जावे, ठीक है, बीमार थी, इधर उधर बैठ गई, जाके मैंने उधर से उठाया, फिर मैंने इधर इसको बिठाया, मुझे पता है, लेकिन इसने इतवार नहीं छोड़ा, खुदा नहीं छोड़ा, चर्च नहीं छोड़ा इसने। ठीक है,
اور کوئی ہاتھ کھڑا کرے کسی پورے سال چ ایک اتوار نہیں ادا چھٹیا, ہاتھ کھڑا کر کے دسو ذرا, بولو. تے ایویں آتے جی خدا دے بندے ہیں, اسی خدا دی بندیاں وا, خدا کے فرزند ہے, خدا کے بیٹے, خدا کے بیٹے, ہم تو پھل لے کر آئے ہیں. جھوٹ بولتے ہیں. پادری کہہ کے کلپ گیا آپ کو کہ پھل لاؤ, پھل لاؤ, پھل لاؤ. خدا نے مقرر کیا آپ کو, ٹھیک ہے, کس لیے؟ کس لیے؟ اپنے کاموں کے لیے, اپنی منادی کے لیے, اپنی خدمت کے لیے. پھل لے کر آؤ, ٹھیک ہے, لیکن ہم ٹس سے مس نہیں ہوتے. ہم خدا کا کہا نہیں مانتے, جیسے ہوا نے خدا کا کہا نہیں مانا. پھر ہوا کا کہا اس آدم نے نہیں, خدا کا کہا نہیں مانا, اپنی مددگار کا یعنی کہ بیوی کا کہا مان لیا اور وہ پھل کھا لیا جس کی بابت خدا نے منع کیا تھا. تو ایتھے کی ہوندا پیا, ایتھے کی ہو رہا, ایتھے بھی انج ہو رہا. عابد نہیں آیا تو بڈھی بھی نہیں آ رہی, معذرت سے ذرا معذرت سے, سنا نہیں آ رہی تو سامن بھی نہیں آ رہا. شاہی صاحب نہیں آ رہے, شاہی صاحب کی بڈھی نہیں آ رہی. عادل صاحب نہیں آ رہے, عادل صاحب کی بڈھی نہیں آ رہی. سلیم پا جی گھر نہیں گئے, ٹھیک ہے, سلیم صاحب کے پیچھے انہوں کی بڈھی بھی نہ لی. آپ کو مقرر کیا ہے خدا نے, کیا کیا؟ مقرر کیا ہے. چرچ کنے لانا ہے؟ چرچ آنا کس نے ہے؟ لگانا کس نے ہے؟ اسی کہنے ہیں پادری دا کام میں. کدا کام ہے؟ پادری. ٹھیک ہے, تے کل نو خدا نے ٹھیک ہے جی پادری نو برکت دیتی تے اسی سب تو پہلے پادری دے خلاف ہونا ہے. ٹھیک ہے, کہ سانو ہی وکھا کے نا اے بابرکت ہویا جے ساڈے ہی چندیاں تو, ساڈیاں دے یکیاں تو. ٹھیک ہے جی, پھل اب سن لو آگے کیا لکھا ہے. لکھا ہے کہ تاکہ تمہارا پھل قائم رہے. تے پھل او دا قائم رہندا جڑا پورا سال خدا دی حضوری چ رہندا ہے. پورا سال اے برکتاں وی نہیں لب جاندیاں, ایڈا آسان نہیں جے برکت لینا. ٹھیک ہے, برکتیں ایسے نہیں مل جاتی. اور سنو, اب سنو ذرا غور سے, لکھا ہے کہ تم جب پھل لے کر آؤ گے نا تمہارا پھل قائم رہے گا. لکھا ہے کہ تم جو کچھ میرے باپ سے میرے نام سے مانگو گے نا وہ تم کو خدا دے گا, میرا باپ تم کو دے گا. ٹھیک ہے, کیا کرے گا؟ اچھا اسی ہن نواں سال چڑھیا ہے نا تے ساڈی پلاننگ کی ہے, ہن میں لینی ہے فریج اس سال. کی اس سال میں پلنگ لے کے آنا. کی لے آنا؟ اس سال میں گڈی لینی ہے. اچھا پھر گرمیاں آندیاں نے, کی آندی ہے؟ اچھا پھر فریج نہیں اسی لے پاندے. ٹھیک ہے, پھر سال گزر جاتا, سردیاں آ جاتی ہیں. اب کبھی سوچا آپ نے کہ خدا ہمیں مالی طور پر برکت کیوں نہیں دے رہا؟ روحانی طور پہ سٹرگل کم ہو جاتی ہے. شاباش, میں گل کرن لگا سی, میری بہن نے دیکھو خدا دا روح ایک ہی ہے. ٹھیک ہے, ہاں اس کے لیے ذرا تالیاں بجاؤ ذرا. یسوع نے کیا کہا تھا کہ پہلے تم اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ ساری چیزیں میں تم کو دے دوں گا. اچھا مزیداری ہوئے کہ جناب تاڑیاں اکھاں بند ہون تے انج کھلن تے تاڑے سامنے چیز ہوئے. ہاللویا. ایک ایسی گل ہے, آدم نے آنکھیں کھولی, آگے کس کو دیکھا؟ کس کو دیکھا؟ بادشاہ کو دیکھا. کس کو دیکھا؟ بادشاہوں کا بادشاہ دیکھا. اچھا تے جنوں بادشاہ لب جائے ٹھیک ہے تے انہوں ساریاں چیزاں بھی انعام چ مل جانی. ہاللویا. ٹھیک ہے, ہم نا بادشاہ کے بغیر جو ہے نا چیزوں کو حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. تے بادشاہ تانوں مل گیا تے تانوں سب کچھ مل جائے گا. ٹھیک ہے, پہلے بادشاہ کو حاصل کرو. تو بادشاہ کو حاصل کیسے کیا جائے گا؟ کیسے؟ دعا کے ذریعے. شاباش. ابتدائی کلیسیا کے طریقہ کے ذریعے.
اگرچہ یسوع ان کے بیچ میں جسمانی طور پر نہیں تھا، کیا کیونکہ مر چکا تھا نا، پھر اس کے بعد آسمان پر ہمارا آقا، ہمارا خداوند یسوع، ٹھیک ہے، جی اٹھ کر آسمان پر صعود فرما، لیکن اس نے کہا کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ۔ اچھا اسی پتہ کی کرنے ہیں، دو کی توار چرچا جی ہے نا، یا 2 ہفتے دعا کر لیے لبدا تے کچھ پیا نہیں اتھوں کی دعا کیتی ہے بھائی صاحب کرنی ہے، 2 ہفتے ہو گئے دعا کیتی، چیزاں تے لب دی، تسی کہندے خدا برکت دے گا، تے خدا ایویں برکت دے دے گا۔ اب جاب پہ جاتے ہو، ٹھیک ہے، جاب کے لیے جاتے ہو تو آپ کی 1 ہفتہ جاندے ہو، تنخواہ کدو لب دی؟ پورے مہینے بعد۔ کنی محنت؟ 30 دن بعد، ٹھیک ہے، کتنی محنت؟ صبح کے نکلے ہوتے، کسی دی 8 گھنٹے ڈیوٹی، کسی دی 12 گھنٹے ڈیوٹی، سارا دن ہم وہاں پر گزارتے ہیں، مہینے بعد تنخواہ ملتی ہے، ٹھیک ہے، کیا مہینے بعد، ٹھیک ہے۔ اچھا وہ ساری برداشت ہمیں، تو 1 ہفتہ سی دعا کر لیے نا، تو پھر 3 مہینے اسی کرنی نہیں ہے، 1 مہینہ بھی نہیں کرنی، 3 مہینے تو میں بڑے اگے کہہ دیتے ہیں تانوں، 1 مہینہ بھی نہیں کرنی، ٹھیک ہے، تھک جانا ہے، اسی کہنا نہیں خدا نے سانوں نہیں کچھ دینا ہے، آپ ہی کچھ کرنا پینا ہے۔ سلیم شاہد ہے بھئی، کیا نام ہے تیرا؟ موزس، ٹھیک ہے، موزس اس کے ساتھ موزس ہے، اور پھر لازر، اے سانو آپ ہی کچھ کرنا پینا، کوئی 2 3 جوپا کرنیاں پینی ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، جب یسوع نے شاگردوں کو چن لیا تھا، اس کے بعد انہوں نے کام کیا؟ اچھا ان کی فکر کرنے والا کون تھا؟ خداوند تھا نا۔ اور پیچھے جڑے بڈھی بچے چھاڑ کے آئے سی، خدا نے کیا ٹینشن نہیں دوسری لینی، آپ کا کام ہے، آپ کو مقرر کر دیا ہے کہ پھل لے کر آؤ، جاؤ، ٹھیک ہے، گو، کیا کرو؟ گو، جاؤ، ٹھیک ہے، اور جا کر ساری خلق میں جا کر کیا کرو؟ انجیل کی منادی کرو، بس تم جا کر سب قوموں کو کیا کرو؟ شاگرد بناؤ، ٹھیک ہے۔ ساڈے کول یقین کرو کہ اینا جا پھل نہیں لیا جا رہا چرچ جنہ کنا تے خدا جنہ کتوں لیا مانگے سے، ہم صرف چرچ کے پابند نہیں ہو پا رہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر پتہ کہ شیطان ذہن چ پاندا ہے، اے پادری نا اپنے چکر چ گا جے کہ کلیسیا ود جائے تے میں جڑا نا اگے نکل جاؤں۔ بہن جی میں تانوں کی کیا سی صبح؟ باجی میں نے آپ کو کیا کہا تھا؟ میں کہ کوئی آئے نہ آئے ہم نے اپنی برکت نہیں گوانی، مینوں پتہ ہے میرا خدا میرے نال ہے، ہاللیلویہ، ٹھیک ہے، میں نہیں کلا، میرے نال ہے خدا، ٹھیک ہے جی۔ کوئی منادی کرے نہ کرے پادری سائمن ضرور کرے، کوئی جائے نہ جائے پادری سائمن ضرور جائے گا، کوئی چرچ لگائے نہ لگائے پادری سائمن ضرور چرچ لگائے گا، ٹھیک ہے۔ اب رہی میری اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خدا ہی کی پرستش کریں گے، ٹھیک ہے۔ تے گھر چ نہیں کر سکتے اسی روزانہ یہو جی پرستش، یہو جہا کلام نہیں سن سکتے، وہ دے واسطے سانو ٹھیک ہے گھروں نکلنا پے گا۔ تے اے چھڑ دو رضائیاں، عیسائی بننا چھوڑ دو، کیا؟ عیسائی بننا چھوڑ دو، مسیح بنو۔ میں نے پچھلی دفعہ ایک کلام کیا تھا، یہ اپنا کیا نام ہے، پادری عظیم ڈیوڈ، سردیوں میں چرچ میں 2 بڈیاں صرف بیٹھیاں آ کے، ٹھیک ہے، تو پادری صاحب کے منہ سے کیا نکلا؟ عیسائی رضائی، کیا؟ آج رضائی نہیں چھٹ رہی، ٹھیک ہے۔ اچھا جے اج دھوپ نہ نکلدی تے شاید ابلیس پتہ ہی کہندا او پئی رہ تو کتھے جانا میں، اینی ٹھنڈ پیندی پئی ہے، ایویں جا کے پھل لے لینا ہی، خدا کولو برکت لے لینی، پئی ایتھے ہی کوٹھی چ رہ ساری عمر، غلامی کر ساری عمر۔ وہ بنی اسرائیل قوم کی طرح، آخری بات کر کے وائنڈ اپ کرنے لگا ہوں، بنی اسرائیل کی طرح پتہ کیا ہوا؟ بنی اسرائیل قوم کو خدا نے آزاد کر دیا، پہلے روندے سی کہ کڈے خدا سانو اتھوں، تے جدوں نکل گئے تے بیابان چاہے تے کی کہن لگے
کہتے ہائے وہ لسن ہمیں یاد آتے ہیں، وہ ادرک وہ کھیرا سانو یاد آندا وے، تے پھر مچھلی بھی یاد آندی ہے، پھر وہ ہانڈیاں جس میں گوشت بنتا تھا وہ یاد آتے، خدا دے خلاف ہو گئے، یعنی کہ غلامی میں دوبارہ جانا چاہتے تھے کیا؟ تے ساڈا بھی یہی حال ہویا ہے۔ تو اگر اس سال آپ جنگ جیتنا چاہتے ہو ابلیس کے ہاتھوں، آپ بڑھنا چاہتے ہو، آپ برکت پانا چاہتے ہو، آپ سرفرازی ترقی بلندی پانا چاہتے ہو، تو اس سال پھل لے کر آؤ تاکہ آپ کا پھل قائم ہو۔ کیا ہو؟ اور لوگ تاڑی گواہی دین کے آپ بھی اے جے او بندی ہیں، اے او بندی کی جے واقعی نظر آندہ دی زندگی چ پھل، اے او بندی نہیں ہے کہ جڑی 6 مہینے بعد چرچ جاندی ہے، اے او بندی ہے جڑی چرچ لگن تو پہلے بیٹھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، روحانیاں دا بھی حال بڑا پیڑا ہے تے جسمانیاں دا بھی حال بڑا پیڑا ہے۔ شاہد نے مجھے بتایا، کہتے جی محمود بوٹی دا ایک پادری میرے کو آیا تے آ کے کہندا پائی صاحب میں تے منادی کردا ہی نہیں پیا، ٹھنڈ بڑی لگتی، ٹھنڈ ہے، تینوں روٹی نہ لبے تے تو پھر باہر نکلیں، پھر تو رکشا بھی چلائیں جا کے بائبل چھاڑ کے، حالی تینوں ٹکر لب رہا تا تو منادی نہیں کر رہا۔ لیکن منادی کا تعلق آپ کے پیسوں سے نہیں ہے، منادی کا تعلق روحوں کو جیتنے کے تعلق سے ہے۔ پیسہ اپنی جگہ، لیکن آپ کی جو ڈیوٹی لگی ہے، آپ کو مقرر کیا گیا ہے، جا کے کیا کرو؟ پھل لے کر آؤ۔ چاروں موسموں کے اندر خدا کو چین نہیں آتا، آپ کو بھی نہیں آنا چاہیے، آپ کو بھی وہی کرنا چاہیے جو میرا آقا میرا خدا ان کرتا تھا۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ خدا ہم سب کو برکت دے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔